دوستو جیسا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں ایک ہارڈ بیس سب سونک اس میں ایڈ ہوگا اور بہت ہی مطلب کہ گونجتی ہوئی آواز ہوگی، بہترین ساؤنڈ ہوگا، تو وہ ہے یہ سرکٹ۔ اور ابھی ہینڈ فری لگا کر اس کا ساؤنڈ مکمل ٹیسٹ کریں، اس کے بعد پھر اس کا سرکٹ ڈائیگرام میں السلام علیکم دوستو، جیسا کہ میں نے آپ کو بولا تھا کہ میں آپ کو ایک بہت اچھا لو پاس فلٹر دوں گا جو بہت زیادہ پنچی ہوگا، یعنی کہ اس کا پنچ بہت اسٹرانگ ہوگا، گونج والا بیس ہوگا، جیسے اکثر گونج والا بیس ہوتا ہے یہ سیم وہی بیس ہوگا۔ کیونکہ مجھے بہت سارے لوگوں نے بولا تھا یار کہ بھائی ہمیں جو ہے نا سرکٹ دیں، ہارڈ بیس کا سرکٹ دیں، تو یہ ان تمام میرے بھائیوں کے لیے ہے اور یہ میں نے بہت دل سے بنایا دوستوں، اور انشاءاللہ اور دوسری بات کہ ویڈیو کو میں نے چھوٹا کر دیا یار، میں نے پہلے ہی ڈیزائن بنا دیا اس کا، یہ اسکیمیٹک میں نے یہاں پر بنا دیا تاکہ آپ لوگوں کا وقت ضائع نہ ہو۔ اور یہ اس کا مکمل یہ اس کا پورا مکمل ہے دوستوں، آپ اس کا اسکرین یہاں سے شاٹ لے لیں، ٹھیک ہے۔ اور انشاءاللہ دوستوں ابھی تھوڑی دیر میں اس کی ساؤنڈ ٹیسٹنگ کروں گا، تو آپ ساؤنڈ ٹیسٹنگ بھی اس کی ہینڈ فری لگا کر سنیے گا۔ اور دوسری بات دوستوں کہ میں یہ جو سرکٹ ہے دوستوں، یہ جو ڈائیگرام ہے آپ یہ دیکھ لیں، میں تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کر دیتا ہوں کہ ان پٹ سیکشن پر دوستوں 10K کا رجسٹر لگا ہے اور 10 مائکرو فیرڈ کا کیپیسیٹر لگا ہوا ہے۔ پلس والا جو ہے وہ 10K کے ساتھ ہے اور مائنس والا جو ہے وہ مائنس پن پر لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا دوسری بات کہ یہاں پر جو ہے وہ 3 آپریشنل ایمپلیفائر یہاں پر آئی سی لگائی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس سرکٹ کو دوستوں آپ LM324 پر بھی یوز کر سکتے ہیں، یا پھر 2 آپ 4558 آئی سی لگا کر بھی اس کو آپ لو پاس فلٹر بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے لوگ مجھ سے یہ پوچھیں گے بھائی کہ پن نمبر پاور سپلائی پازیٹیو اور نیگیٹو کہاں لگے گا آئی سی کا؟ تو دوستو جو 4558 آئی سی اگر آپ یوز کر رہے ہیں تو اس کا جو پازیٹیو اور نیگیٹو ہے، پازیٹیو 8 نمبر پن پر ہے اور نیگیٹو جو ہے وہ 4 نمبر پن پر ہے، ٹھیک ہے۔ تو ٹھیک ہے دوستو، آپ یہ اسکرین شاٹ لے لینا، اور اس کا ساؤنڈ بہت لاجواب ہے، آپ لوگوں کو مزہ آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور باقی میں اس کا ساؤنڈ ٹیسٹنگ کر رہا ہوں ابھی، فٹافٹ سے دوستو آپ لوگ اس کے اسکرین شاٹ لے لیں آپ، ٹھیک ہے۔ تو دوستو ویڈیو کیسی لگے لائک کرنا، دوستوں میں شیئر کرنا اور اسے لازمی بنانا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا۔